تہجد پڑھنا آسان ہے، پیدل حج کرنا آسان ہے، زکات دینی آسان ہے، اور اس دل کو صاف کرنا بڑا اوکھا کام۔ جو یہ بچہ بچی کر گیا، بڑا بڑی کر گیا، امیر امیرن غریب غریبن کر گیا، تو پھر خوشخبری کیا ہے؟ تمہارے نبی پھولوں کے ہار لے کے کھڑے ہوں گے، آؤ آؤ آؤ، میرا بیٹا آ گیا، میری بیٹی آ گئی۔